نااہلی یا بد انتظامی۔ صاف پانی کی فراہمی کا خواب شرمندہ تعبیر نہ ہو سکا، محکمہ لوکل اینڈ ڈیولپمنٹ کے لگائے گئے 77 واٹر فلٹریشن پلانٹ بند، 110 فلٹریشن پلانٹ باسا کے حوالے کیے جا چکے ہیں۔ 2014 میں 43 کروڑ کی لاگت سے 180 سے زائد واٹر فلٹریشن پلانٹ لگائے گئے، 23 لاکھ پیکس مالیت سے واٹر فلٹریشن پلانٹ کی تنصیب کی گئی۔ لاہور آنے جانے والی 13 پروازیں متاثر، مہان ایئر کی تہران جانے والی پرواز 1194 منسوخ، نوام ابو ظہبی جدہ جانے والی پروازیں بھی منسوخ، کراچی اسلام آباد جانے آنے والی پروازیں بھی اڑان نہیں بھر سکیں گی۔ اور نون لیگ شعبہ خواتین کے زیر اہتمام، نواز شریف کی صحت یابی کے لیے دعائیہ تقریب، چیئرپرسن شعبہ خواتین شائستہ پرویز ملک کی جانب سے دعا کروائی گئی، بیگم زکیہ شاہنواز، ایم این اے کرن ڈار، کمل لیاقت، ایڈوکیٹ نسیم بانو سمیت دیگر کی شرکت۔